بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل دی اسپائس کچن وتھ رابیہ فرحت. آج میں بنا رہی ہوں اپنے کچن میں بہت ہی مزیدار اچار گوشت. چکن اچار گوشت ہم بنائیں گے آج. چکن اچار گوشت بنانے کے لیے جو ہمیں چیزیں چاہیے, یہاں پر میں نے لیا ہے چکن 1 kg. میں نے چکن لیا ہے, اس کو اچھی طرح سے واش کر لیں. ایک پیالی ہمیں چاہیے دہی کی, 7 سے 8 ہری مرچیں چاہیے ہمیں. ہری مرچیں اس طرح سے ہمیں چاہیے, یہ دیکھیں. ہم نے اس میں مسالہ بھرنا ہے, اس لیے تھوڑی سی موٹی ہری مرچیں چاہیے. آئل چاہیے ہمیں 1/2 کپ. لیمن جوس چاہیے, 2 سے 3 لیمن ہے, اس کا میں نے رس نکال لیا ہے. 1 چمچ ادرک کا پیسٹ اور 1 چمچ لہسن کا پیسٹ. 2 میڈیم سائز کے پیاز ہیں, ان کو میں نے باریک کاٹ لیا ہے. 3 میڈیم سائز کے ٹماٹر ہیں, ان کو میں نے چوپ کر لیا ہے باریک. 2 چمچ کے برابر ہے ہرا دھنیا. مسالوں میں ہیں ہمارے پاس 1/2 چمچ ہے ہمارے پاس ریڈ چلی پاؤڈر, 1/2 چمچ ہے ہمارے پاس ریڈ چلی فلیکس, کٹی ہوئی لال مرچ 1/2 چمچ, زیرا, اور 1/2 ٹی اسپون ہمیں چاہیے سالٹ. اور اچار گوشت کا مین انگریڈینٹس ہے مسالہ. اچار گوشت کا میں یہاں نیشنل کا یوز کروں گی, آپ کوئی بھی برانڈ کا یوز کر سکتے ہیں. تو شروع کرتے ہیں اپنی ریسیپی. یہاں میں نے ایک پیکٹ لیا ہے اچار گوشت مسالے کا, میں نے نکال لیا ہے. سب سے پہلے میں لیموں کے رس میں ڈالوں گی.